वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह कहफ का रुकू नंबर 11 मुकम्मल करेंगे इंशाअल्लाह। तो मैंने आपको कहा था कि कैसे ज़ुल्करनैन रहिमहुल्लाह ने दीवार को बनाया और याजूज और माजूज कैसे वो रोज़ दीवार को खोदते हैं और जब वो इंशाअल्लाह कहेंगे वो बाहर आएंगे और वो कैसे फसाद मचाएंगे, वो कत्ले आम करेंगे और फिर अल्लाह ताला उनको कैसे ख़त्म करेगा। मैंने आपको ये भी कहा था कि दीवार बहुत मजबूत है, इस दीवार को कोई भी इसके ऊपर कोई चढ़ नहीं सकता, इसको कोई फान नहीं सकता। लेकिन जब अल्लाह ताला का वादा आएगा जो हक पर मबनी है तो तब ये दीवार रेज़ा रेज़ा हो जाएगी और ये लोग बाहर आ जाएंगे। और हमें पता है कि क़यामत आने वाली है, क़यामत के करीब याजूज और माजूज का ज़ुहूर होने वाला है और ये क़यामत की सबसे बड़ी निशानियों में से एक निशानी है गोग और मैगोग, ये आएंगे। और आपको पता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सही बुखारी में हदीस है, हदीस नंबर 3346, जिसकी राविया ज़ैनब बिन्त जहश है रदियल्लाहु अन्हा, जो उम्मुल मोमिनीन है ज़ैनब रदियल्लाहु अन्हा। कैसे उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार वो खौफ की हालत में थे और उन्होंने कहा कि आज याजूज और माजूज की दीवार में एक होल बन गया है, एक सुराख बन गया है, यानी कि अब ये फितना करीब है। तो कब आएगी क़यामत, उसका इल्म रखने वाला सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन है। और ये जो क़यामत है ये हक है, जो अल्लाह ताला का वादा है वो होगा, वो पूरा हो के रहेगा। जो मैंने आपको पहले कहा, ये इस वाली आयत में वकाना वादु रब्बी हक्का, बेशक जो अल्लाह ताला का वादा है वो क्या है, हक है। और वो कौन सा दिन है, वो है क़यामत, यौमुल क़ियामा। वो दिन है जब हमें अपने अमाल का बदला दिया जाएगा, तो ये वो दिन है। अल्लाह ताला क्या फरमाते, क्या होगा उस दिन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वतरकना बअज़हुम यौमइज़ि यमूजु फी बअज़िन वनुफ़िख़ फ़िस्सूरि फ़जमअनाहुम जमआ। और उस दिन हम उनको छोड़ेंगे और वो एक दूसरे के साथ ऐसे मिल जाएंगे उनको पता ही नहीं चलेगा। जब ये क़यामत आएगी, they will surge over each other, कौन, लोग यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ चल रहे होंगे, किसी को कोई होश नहीं होगा। वनुफ़िख़ फ़िस्सूरि, और जब सूर फूंका जाएगा, फ़जमअनाहुम जमआ, और सब लोगों को, सबको फिर इकट्ठा किया जाएगा उस दिन। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जो भी दुनिया में आखिरी इंसान आने वाला है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन सबको वहाँ पे क्या करेगा, जमा करेगा। ये है यौमुल क़ियामा के बारे में। फिर अल्लाह ताला फरमाते व अरज़ना जहन्नम यौमइज़िन लिलकाफ़िरीन अर्ज़ा, और उस दिन हम क्या, उस दिन जो है जहन्नम को दिखाया जाएगा, किनको, ये जो काफिर है उनके सामने भी उनको जहन्नम दिखाया जाएगा। ये वही जहन्नम है जिसका इनकार करते हैं कुफ़ार, जो नहीं मानते हैं कि कोई क़यामत आएगी या कोई हमें फिर से दोबारा जिंदा करेगा। जो भी है इसी दुनिया में है और फिर कोई और दुनिया नहीं है। अल्लाह ताला क्या करेगा, जहन्नम उनके सामने पेश किया जाएगा, उनको जहन्नम दिखा दिया जाएगा। अल्लज़ीना कानत अयुनुहुम फ़ी ग़िताइन अन ज़िक्री व कानू ला यस्ततीऊन समआ। ये वही थे, वही लोग जिनके क्या थे, जिनके आँखों पर पर्दा था। कौन सा पर्दा, ये नहीं मानने का पर्दा, ये इन्होंने ईमान नहीं लाया उसका पर्दा।
اللہ تعالیٰ پر اعتبار نہیں کیا اس کا پردہ، یعنی جن کی آنکھیں میری یاد میں پردے میں تھی. پردہ مطلب وہ نہیں دیکھتے تھے جو صحیح بات تھی، جو حق ہوتا تھا اس کی طرف نہیں، وہ اپنی آنکھیں وہ اس کی طرف متوجہ نہیں ہوتے تھے. وَقَانُوا لَا يَسْتَطِيعُونَ سَمْعًا، اور وہ سننے کی طاقت بھی نہیں رکھتے تھے. مطلب انسان سنتا ہے، ہمارے پاس کان بھی ہے، ہمارے پاس آنکھیں بھی ہیں، ہمارے پاس منہ بھی ہے. سم بکم عمی فہم لا یرجعون، جیسے اللہ رب العالمین فرماتے سورہ بقرہ میں، یہ گونگے بہرے انگے یہ نہیں آئیں گے حق بات پر. اسی طرح یہ وہ کافر جن کی آنکھیں میری یاد میں پردے میں تھی، انہوں نے کبھی حق کا ساتھ نہیں دیا اور نہ ہی حق کو وہ سننا چاہتے تھے، نہ وہ اس کی طاقت رکھتے تھے، یعنی کہ حق کو سن کر بھی اندیکھا کرتے تھے. یہ ہے اس بات کا مطلب. اب آپ دیکھیے سورہ کہف میں ہم نے بڑا ذکر کیا جو اصحاب کہف ہیں ان کے بارے میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سوال کیا گیا تو ہم نے پڑھا اصحاب کہف کا ذکر، اس میں بہت ہی خوبصورت ذکر اللہ تعالیٰ نے بیان کیا. ہم نے پڑھا یاجوج اور ماجوج کے بارے میں، ہم نے پڑھا ذوالقرنین کے بارے میں، ہم نے موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کے بارے میں ہم نے ذکر کیا، وہ ہم نے سارا دیکھا. اللہ تعالیٰ نشانیاں بیان کرتے ہیں تاکہ ہمیں اعتماد ہو، ہمارا ایمان، ہمارا یقین اللہ تعالیٰ پہ پختہ ہو جائے. دنیا میں آپ جو بھی کرتے ہیں وہ تو موجود ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے اور پھر آپ کو دکھایا جائے گا. دنیا میں آپ کس حال میں گزر رہے ہیں یہ سب کچھ چلا جائے گا. کل من علیہا فان، سب کچھ ختم ہو جائے گا. ہمارے اعمال جو ہے وہ ہمارا ساتھ دیں گے. جب بھی ہم قرآن کریم کو ہم اس کا مطالعہ کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، تو ان نشانیوں سے ہمارا ایمان پختہ ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے کہا اللہ کو دیکھا، ہم کو کیا پتہ یوم الآخر کے بارے میں، ہم کو کیا پتہ فرشتے کہاں ہیں، ہم کو کیا پتہ انبیاء علیہ السلام کے بارے میں. جو ہمارا ایمان ہے ان پر وہ پختہ ہونا چاہیے. تبھی تو اللہ تعالیٰ نے جو ذکر کیا ہے پہلی قوموں کے بارے میں، انشاءاللہ آگے ہم قرآن میں ذکر کرتے جائیں گے. جو اللہ تعالیٰ نے پہلی قومیں بنائی وہ کیوں ہلاک ہو گئی، وہ کیوں برباد ہو گئی. وہ تو ایک گناہ کرتے تھے. اگر قوم لوط علیہ السلام کی قوم، وہ کیا کرتے تھے، وہ تو ہومو سیکچویلٹی یعنی کہ مرد کے ساتھ شادی اور عورت کے ساتھ شادی کرتی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ڈبو دیا. آج کل سارے گناہ عام ہو چکے ہیں. یہ آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کیا حال کیا ان قوموں کا، کیسے وہ ختم ہو گئے. قوم عاد، قوم سمود، قوم مدین، قوم شعیب، اللہ تعالیٰ نے کیسے سب کو زمین بوس کر دیا، کیسے ان کو ہلاک کر دیا. اور اللہ تعالیٰ نے کیسے ان کو بچایا جنہوں نے اللہ تعالیٰ پر ایمان لایا. ہم نوح علیہ السلام کی بات کریں گے تو کیسے نوح علیہ السلام کی قوم کو اللہ تعالیٰ نے ڈبو دیا. اور نوح علیہ السلام کا بیٹا جب پانی میں ڈوب رہا تھا، نوح نے کیا کہا اللہ کو، اے میرے اللہ آپ نے کہا تھا نا آپ کے عیال کو بچاؤں گا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا، اللہ رب العالمین نے کیا کہا، لیس من اہلک، یہ تمہارا اہل نہیں ہے، اس نے ایمان نہیں لایا تھا. تو پھر کیسے وہ ڈوب گیا نوح علیہ السلام کا بیٹا. تو وہی کامیاب ہو گئے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کی، ایمان باللہ، ایمان بالآخرہ، ان پر ایمان ہمارا پختہ ہونا چاہیے. تب جا کے ہماری کامیابی ہے وہ ہمارے قدم چومے گی. کیونکہ دنیا کے مسائل، دنیا کی مشکلات نہیں رہنے والے ہیں، بس ہمارا ایمان ہمارے ساتھ ہونا چاہیے. پھر اس کا آخری رکوع ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں توحید کے بارے میں. اور وہ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ ہم اچھا کام کرتے ہیں مگر ان کے سارے اعمال اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے کسی کام نہیں آئیں گے، وہ جہنم میں جائیں گے. کیوں ہوگا ایسا، انشاءاللہ اگلی بار آپ کو بتا دوں گی. امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ آیا ہوگا.
میرے لیے دعا کریے، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن اور حدیث پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔